वकलाओं के अंदर अभी तक वकला के कोई सीनियर क़यादत वहाँ पे नज़र नहीं आई। पीछे आलाकार कौन काम कर रहा है वो हमें नहीं पता, चाहे आप उसको काट देना या मुझे बिठाना या नहीं करना। हमारा काम ये नहीं है कि हम अफरा तफरी मचाएं, शोर शराबा करें, ट्रेनों के रेलवे लाइन पे बैठ जाएं, हमारा काम नहीं है। सिंध के जो लोग हैं उनको, जो उनकी ज़मीनें हैं, जो काश्तकार ज़मीनें हैं, उनको आप गैराबाद करके और आप नया एक सिस्टम शुरू कर रहे हैं, ये हमारी समझ से बालातर है। सिंध में वैसे भी पानी नहीं है। कराची में हम जो कराची वाले हैं, हमें पता है कि हम पानी, पीने का पानी भी ख़रीद के पी रहे हैं, मैसर नहीं है। आपको पता है कि वकला जो तहरीक शुरू करते हैं उसका एंड जो है वो इंशाअल्लाह ताला हमें कामयाबी मिलती है। पीपल्स पार्टी का भी स्टैंड यही है, जो वकला का स्टैंड है, जो सिंध की आवाम का है, वो भी यही है। सिंध दरिया पे जो 6 कनाल बन रही हैं, देखें इस वक्त आज 4 दिन हो गए हमारे वकला, कराची बार एसोसिएशन, कराची हाई कोर्ट बार, ठट्ठा बार, बदीन बार, हैदराबाद, तमाम सिंध की छोटी बड़ी जितनी भी बारें इस वक्त सकर बबलो बाईपास पे वो उन्होंने एहतजाज किया और 4 दिन से वो आज चौथे दिन में। सेंट्रल गवर्नमेंट से मेरी रिक्वेस्ट है और मदमाना गुजारिश भी है कि खुदारा आप इस इशू को सीरियस लें। वकला सरापा एहतजाज हैं, पूरा सिंध सरापा एहतजाज है और ये सिंध की बका का मसला है। आप फेडरेशन है, फेडरेशन का काम है, जो आइन में लिखा हुआ है कि चारों इकाइयों को साथ लेके कोई भी डेवलपमेंट का काम है, आप चारों इकाइयों को एतमाद में लें। सूबा सिंध को, KPK को, पंजाब को और बलूचिस्तान को आप एतमाद में लें। जो भी पाकिस्तान की अगर बेहतरी के लिए कोई आप तरक्याती काम कर रहे हैं या उसके लिए कोई भी है, कोऑपरेटिव फार्मिंग है, अगर उसके ऊपर है तो आपको पहले चारों सूबों से एक डिस्कस करनी चाहिए। हुकूमतें हैं चारों सूबों में, उनके वज़रा हैं, वज़रा आला हैं, उनकी एक CC है, ये हुकूमत की सतह पे आप उनसे डिस्कस करें। उसके बाद इस तरह के मंसूबे आप शुरू करें जिससे मुल्क के अंदर इंतशार ना हो। बिलखसूस सिंध के ऊपर जो इस वक्त सिंधु दरिया के ऊपर 6 नहरों का सिलसिला है, ये बहुत इशू है। सिंध की आवाम का, सिंध का मुस्तकबिल है। सिंध के जो लोग हैं उनको, जो उनकी ज़मीनें हैं, जो काश्तकार ज़मीनें हैं, उनको आप गैराबाद करके और आप नया एक सिस्टम शुरू कर रहे हैं, ये हमारी समझ से बालातर है। मैं हुकूमत वक्त पाकिस्तान से ये गुजारिश करता हूँ, उन इदारों से भी गुजारिश करता हूँ कि जो इस फार्मिंग के पीछे हैं, खुदारा आप इस मुल्क के ऊपर रहम करें, इस आवाम के ऊपर रहम करें, बिलखसूस सिंध की आवाम के ऊपर रहम करें कि सिंध में वैसे भी पानी नहीं है। कराची में हम जो कराची वाले हैं, हमें पता है कि हम पानी, पीने का पानी भी ख़रीद के पी रहे हैं, मैसर नहीं है। तो इसलिए आप सिंध पे अगर आप नहरें निकालेंगे तो जो पानी कमोबेश थोड़ा बहुत मिल रहा है लोगों को, वो भी नहीं मिलेगा। लिहाजा मेरी गुजारिश है हुकूमत, वफाकी हुकूमत से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान से, आर्मी चीफ़ से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ और दीगर जो हमारे मुतल्लिक़ा इदारे हैं उनसे कि खुदारा इसके ऊपर एक तफसीली आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, अब हुकूमती सतह पे कोशिश करें, कमेटी कायम करें जो इस मसले को फिल फॉर रिज़ॉल्व करे, ताकि जो हमारे वकला, और आपको पता है कि वकला जो तहरीक शुरू करते हैं उसका एंड जो है वो इंशाअल्लाह ताला हमें कामयाबी मिलती है। और हम 2007 में जो आपने देखा है आज़ाद अदलिया के जमहूरियत के लिए जो वकला ने कुर्बानी, अपनी जानों की कुर्बानी दी है, उसमें उसके बाद एक इस मुल्क में आज़ाद अदलिया, उसके बाद जमहूरियत का निज़ाम चला। हम चाहते हैं कि इस सिलसिले को आप फिल फॉर हल करें। हम ये भी नहीं चाहते कि साइलिन को भी परेशानी होती, कि हमें आवाम की दुख तकलीफ़ का भी एहसास है कि लोगों के केस लगे हुए हैं, अर्जेंट मामलात हैं, तो हम नहीं चाहते, लेकिन हमारी ये मजबूरी है। अब इसमें हमने कोर्टों, देखें कोर्ट हैं हमारे साथ, ये मसला कोर्टों के जजों का भी है, वकला का भी है, साहिलीन का भी है सिंध के। तो हमने पुरअमन एहतजाज और पुरअमन स्ट्राइक की कॉल दी है। उसमें अगर अर्जेंट बेस पे है तो जजों ने ये कहा है, कोर्टों ने, कि भाई हम कोई एडवर्स आर्डर पास नहीं करेंगे, चूँकि साइलिन आते हैं, हम किसी के लिए इंसाफ के दरवाजे बंद नहीं कर रहे, नहीं हमारा ये मकसद है। मैं ये कह रहा हूँ इनको सब के, देखें इस वक्त सिंध की तमाम जितने भी सियासी जमातें हैं या मजहबी जमातें हैं या दूसरे लोग हैं, साफ़ी हैं, तमाम लोग सरापा एहतजाज हैं। सबका मसला है, जितना मेरा मसला है, बार कौंसिल का मसला है, वकला का मसला है, जजेस का, ये सब पूरे सिंध की आवाम का मसला है। पानी कोई किसी एक का मसला नहीं है, ये हमारी ज़िंदगी और बका का मसला है। लिहाजा मैं पूरी सिंध की आवाम से भी ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ और बिलखसूस कराची की आवाम से भी ये कह रहा हूँ कि आप भी इस एहतजाज में हमारा पुरअमल एहतजाज में हमारा साथ दें और हमारे साथ मामनत करें। देखें जो फायरिंग का मसला है तो इसमें मैंने
ڈی آئی جی حیدرآباد، ڈی آئی جی سکر سے میری بات ہوئی تھی، ڈی سی صاحب سے بات ہوئی، انتظامیہ سے میری بات، ایون لا منسٹر ہمارے ضیاء النجار صاحب ہیں، ہوم منسٹر ہیں میری، ان سے بھی بات ہوئی تھی، تو انہوں نے پوری یقین دلایا تھا کہ ہم ہر طرح کی سیکورٹی پرووائڈ کریں گے وکلاء کو، کیونکہ یہ ایک پرامن احتجاج ہے۔ تو یہ ایک واقعہ ہوا ہے، اس میں اللہ کا شکر ہے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، پھر بھی میں سندھ گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس واقعے کی تحقیق ہونی چاہیے، یہ واقعہ کیوں پیش آیا ہے، اگر ان لوگوں کو فی الفور گرفتار کیا جائے۔ جو آپ کا یہ وکلا کا کاز ہے اس کے ساتھ کراچی میں صحافی ہیں یکجہتی کرتے ہیں اور جو مان کے جو آپ کی پریس کانفرنس میں شریک ہیں، معاملہ یہ ہے کہ یہ سیاسی معاملہ ہے، سیاسی جماعتیں بھی احتجاج کری، پیپلز پارٹی بھی احتجاج کری، مطالبہ کری کہ نوٹیفکیشن واپس لیا جائے، تو وکلا بیچ میں کیوں آیا، ان کو کیوں ضرورت پیش آئی؟ یار یہ بڑا عجیب سوال آپ کر رہے ہیں، کیا وکلا ہمارا حق نہیں ہے کہ ہمیں پانی نہیں ملنا چاہیے؟ اس کا پانی ہمارا بھی حق ہے نا۔ دیکھیں وکلا جو ہے وہ عوام کی آواز ہیں، ہم عوام کی آواز نہیں اٹھائیں گے تو اس ملک میں دیکھیں نا، جب آزاد عدلیہ کا مسئلہ تھا، جمہوریت کا مسئلہ تھا 2007 میں، تو یہ وکلا نہیں لیڈ کیا۔ آج ملک میں جو جمہوریت ہے یا آزاد عدلیہ جو بھی جیسا بھی چل رہا ہے سسٹم، یہ وکلا کی محنت سے، وکلا نے اپنی جانوں کے نذرانہ پیش کیے، اور وکیل ہمیشہ عوام کی آواز بنتے ہیں، سائل کی آواز بنتے ہیں۔ دیکھیں میں آپ سے عرض کروں کہ پیپلز پارٹی کا ایک واضح موقف ہے، آپ کو پتہ ہے چیئرمین بلاول صاحب نے 18 حیدرآباد میں اس نے واضح کہا ہے کہ سینٹرل گورنمنٹ کو ہم سے بات چیت کرنی چاہیے اس معاملے پہ، اور ایسا نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ یا مسلم لیگ نون یا کوئی بھی ہے سیاسی پولیٹیکل پارٹی جو اس وقت حکومت میں یا اپوزیشن میں، وہ سب اس ایشو پہ ہیں کہ بھائی آپ اس کے اوپر بحث کریں، اس کو پارلیمنٹ میں لے کے آئیں، ایک تحریک بھی پیش ہوئی ہے اس کے اوپر۔ تو پیپلز پارٹی کا بھی اسٹانڈ یہی ہے، جو وکلا کا اسٹانڈ ہے، جو سندھ کی عوام کا ہے وہ بھی یہی ہے کہ بھائی ان کینالوں کے اوپر آپ تمام صوبوں، چاروں صوبوں کے اعتماد میں لے کے پھر کوئی ایسا کام شروع کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان، دیکھیں ہمارے پڑوس کے ملک جو بعد میں آزاد ہوئے ہیں وہ کہاں پہنچ گئے ہیں، اور ہم ابھی تک اسی چکر میں کہ یہ بنے یا نہ بنے۔ آپ نے کہا کہ وکلا روڈ پہ کیوں آئے؟ وکلا بھی اسی شہر میں، اسی پاکستان میں رہتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے تحت، اور وکلاؤں کا بھی تعلق ہے پانی کے سے۔ وکلاؤں کے اندر ابھی تک وکلا کے کوئی سینئر قیادت وہاں پہ نظر نہیں آئی ہے، جو کہ ہمارے کو، جیسے میں گھر کا بڑا ہوں، میرے والد بڑے ہیں، وہ آ کے قیادت کریں گے۔ ہمارے بڑے بڑے وکلا، بڑے بڑے لیڈران ہیں موجود جو قیادت کر رہے ہیں۔ اب پانی کے ایشو کے اندر جو وکلاؤں کی جو لوگ پہنچے ہیں وہ بہت کم مقدار کے اندر ہے۔ میں اب آپ کو حقیقت بتاؤں، اس کے اندر اسٹوڈنٹ زیادہ ہیں، میں کھل کے اسٹوڈنٹ زیادہ ہے، وکلا کم ہے۔ وکلاؤں کو پیچھے اعلیٰ کار کون کام کر رہا ہے وہ ہمیں نہیں پتا، چاہے آپ اس کو کاٹ دینا یا مجھے بٹھانا یا نہیں کرنا۔ وکلا ایک ڈیگنیٹی ہے، وکلا ایک معاشرے کی کریم ہے، وکلا کام کرتے ہیں، وکلا کہیں بھی غنڈہ گردی کی اس میں نہیں وکلا پہنچتے۔ ہمارا کام ہے، پانی کے ساتھ ہمارا بھی مسئلہ ہے، 15 سال سے پانی کم تھا تو اس ٹائم وکلا سو رہے تھے۔ یہ مخصوص وکلا ہے، لڑکے جو یہ وکلاؤں کی قیادت کر رہے ہیں، سینئر سعید عباسی صاحب ہیں، نعیم قریشی ہے، بہت سارے لوگ ہیں، یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ بات یہ ہو رہی ہے، مجھے منع کیا جا رہا ہے مگر میں بیٹھتا بھی نہیں ہوں، مگر میں سچ آواز بولوں گا، سچ اگر آپ نے ڈالنا ہو ڈالنا۔ ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم افراتفری مچائیں، شور شرابہ کریں، ٹرینوں کے ریلوے لائن پہ بیٹھ جائیں، ہمارا کام نہیں ہے۔ ہمارا کام ہے، ہمارے لیے وہ قومی اسمبلی میں سینٹ ہے، صوبائی اسمبلی ہے، رہ گئی پی ایس پارٹی کی گورنمنٹ، تو پی ایس پارٹی کی گورنمنٹ بات کر رہی ہے، بلاول بھٹو صاحب بات کر رہے ہیں، نواز شہباز شریف سے ان کی بات چیت ہوئی ہے، تو گرم گرم تو ہر کوئی بھی آدمی نہیں کھا سکتا، اس کے طور طریقے ہوتے ہیں بنانے کے۔ اگر یہ پہلے پی ٹی آئی نے 2 نہروں کے اوپر عمل درآمد کیا ہے تو اب 4 سے 6 ہو گئی، تو اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ ہتھیلی پہ سرسوں تو نہیں جمائی جاتی، اس کو ایشو بنا دیا جائے اس ملک کے اندر، اور ملک کے اندر افراتفری پھیلا دی جائے۔ ہمارے سائڈوں کے ملک کے باہر کے آپ سارے علاقے دیکھیں اس ٹائم کیا صورتحال چل رہی ہے۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے آنے سے ہو سکتا ہے بدمزگی بھی ہو جائے، بہت سے لوگ ایسے ہو جائیں، میں بڑی کھلی بات کرتا ہوں۔ ہمیں سب سے پہلے پانی ہمیں دیکھنا ہے، سندھ کا پانی دیکھنا ہے، سندھ کا پانی، اب وہ پانی ہمیں چاہیے۔ دیکھیں ابھی تک تو ہم نے سندھ کی سطح پر سندھ کی جتنی تمام باریں ان سے رابطہ کیا ہے، وہ سراہتے ہیں۔ اب ہمیں ضرورت پڑی، اگر حکومت نے اس کے اوپر عمل نہ کیا تو ہم پورے پاکستان میں احتجاج کی کال دیں گے۔ پھر تمام وکلا، تمام بار کونسلیں ہمارے ساتھ آن بورڈ ہیں، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ پورے پاکستان میں یہ مسئلہ بنے، اس لیے ہماری ریکویسٹ ہے سینٹرل گورنمنٹ سے، پرائم منسٹر وقت سے، اس مسئلے کو سیریس لیں۔ دیکھیں یہ تو سعید غنی صاحب کا اپنا موقف ہو سکتا ہے، ہمارا بڑا اوپن سٹانس ہے کہ یہ 6 نہریں جو سندھ دریا سے نکلی یہ نہیں ہونی چاہیے۔
اس میں چاہے کوئی سیاسی پارٹی اگر وہ انٹروین کر کے اس کو کمپرمائز کر سینٹرل گورنمنٹ لے کے آتی ہے، جیسے ہم نے سنا ہے کہ سینٹرل گورنمنٹ نے رابطہ کیا ہے، وہ اچھی بات ہے، کریڈٹ وہ لیں، ہم تو عوام کی آواز اٹھا رہے ہیں نا بھائی، ہمارا اتنا ہی ایشو ہمارا ہے جتنا سندھ کی عوام کا ہے، پانی سب کے لیے، اتنا صحافیوں کے لیے بھی اتنا ضروری ہے جتنا ہمارے لیے ہے، اتنا گورنمنٹ والے، دیکھیں نا پانی ہماری زندگی ہے اور پانی کے بغیر کچھ نہیں ہے۔